हमारा थर्ड सेशन है और इस सेशन में हमने डिस्कस करना है कि जो नर्सिंग इंटर्नशिप है इसके टोटल क्रेडिट्स कितने हैं। ओके जी, तो अभी आज हम बात करेंगे क्रेडिट्स के ऊपर कि टोटल क्रेडिट्स एक नर्सिंग इंटर्नशिप के लिए कितना है। तो जनाब टोटल क्रेडिट्स जो है वो है 1 ईयर यानी 52 वीक्स। ठीक है, टोटल आपके पास है इंटर्नशिप जब आप अपना 4 ईयर नर्सिंग कंप्लीट करते हैं, तो जब आप इंटर्नशिप स्टार्ट करते हैं वो टोटल आपके पास वीक्स होंगे 52, जो कि 1 ईयर तकरीबन बन जाता है। ठीक है, तो सिंपल आप इस तरह कैलकुलेट करें कि टोटल वीक्स जो है वो है 52 वीक्स। इसके अलावा जो है ड्यूरेशन 1 ईयर आप कह सकते हैं। इसमें आप कह सकते हैं कि जो टोटल इसको जो कहते हैं टोटल जो वेकेशन है, छुट्टियां जो है जिसमें पब्लिक हॉलीडे भी इंक्लूड है, वो है जी तकरीबन कुल मिला के आपका ये बन जाएगा 4 वीक्स। ये पब्लिक हॉलीडे भी इसमें मौजूद है। तो अगर 52 से हम 4 वीक्स निकालें तो टोटल आपके पास बचते हैं 48 वीक्स। ठीक है, टोटल 1 ईयर है जो कि 52 वीक्स बनते हैं, जिसमें से पब्लिक हॉलीडे समेत 4 वीक्स आपकी छुट्टियां होती हैं, तो आपके पास बच जाते हैं 46 वीक्स। इसमें ओरिएंटेशन भी मौजूद है। इस 48 वीक्स में 2 वीक्स जो है वो आपके एग्ज़ाम के प्रिपरेशन के लिए होते हैं, जो कि नर्सिंग लाइसेंस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन जो होता है उसके लिए आपके पास 2 वीक्स होते हैं। तो कुल आपके पास बच जाते हैं 46 वीक्स। अभी इस 46 वीक्स के अगर हम थोड़ा सा ब्रेक डाउन करें और इसका जो हम कह सकते हैं कि पोस्टमार्टम करें, तो उसका मैं आप लोगों को थोड़ा सा पोस्टमार्टम करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है ये डिवाइडेड है। ये इसका जो है टोटल वर्किंग आवर्स जो है ईच डे आपका एक रेगुलर शिफ्ट होता है जो कि 8 आवर्स होते हैं। किसी हॉस्पिटल में जेके भी कंसिडर किया जाता है, लेकिन नर्सिंग इंटर्नशिप में आपसे लिया जाता है 8 आवर शिफ्ट। या कुछ हॉस्पिटलों में ऐसा होता है कि मॉर्निंग और इवनिंग 6 आवर्स होते हैं और नाइट आपसे 12 आवर्स लिया जाता है। तो ये भी जो है वो फिर एक दूसरे के साथ कंपनसेट होकर वही 8 आवर्स पर डे ड्यूटी जो आपके आएंगे। आवर्स पर वीक, टोटल आवर्स पर वीक आप कितना दे सकते हैं, मतलब आप जितना भी ड्यूटियाँ करें लेकिन आपका आवर्स कैलकुलेट होते हैं, तो आवर्स जो है वो होना चाहिए 40 to 45। ठीक है, पर वीक आपके पास 40 to 45 आवर्स जो है वो होनी चाहिए। तो सिंपली अगर आप 40 को डिवाइड करें तो आपके पास जो है वो कितना आवर पर डे आ जाते हैं, तकरीबन 7-6 आवर्स जो है आपके पास आ जाते हैं। तो टोटल आप जो है ईच डे कितना टाइम देंगे, जो नॉर्मल शिफ्ट होते हैं वो आप देंगे। ठीक है, जिस तरह आम लोग जो है वो काम करेंगे। इसके अलावा पर वीक आप कितना देंगे, पर वीक आप 40 से लेकर 45 आवर्स जो है वो पर वीक आप देंगे। ठीक है, तो आप 45 को कैलकुलेट करें या 40 को कैलकुलेट करें और 5-6 डेज पर, तो आपके पास जो है वो जो आवर्स आएंगे वो आपका पर वीक आवर्स है। इसके अलावा टोटल आवर्स जो टोटल है ना, अगर हम 40 को मल्टीप्लाई करें 46 वीक्स पर, तो ये तकरीबन 1760 जो है आपके पास बच जाते हैं, यानी 1760 घंटे आपने टोटल इंटर्नशिप करना होता है। ठीक है, जो कि 46 वीक्स हैं, क्योंकि टोटल तो वीक्स आपके पास 52 है, लेकिन इसमें से 4 वीक वेकेशन है और 2 वीक आपके लाइसेंस एग्जामिनेशन के जो आप प्रिपरेशन करते हैं वो है। तो बच जाते हैं आपके पास 46 वीक। 46 मल्टीप्लाई बाई, जिस तरह हमने बात की कि 40 to 45 वीक पर वीक, तो 40 मल्टीप्लाई बाई 46, टोटल आपके पास 1760 घंटे जो है वो टोटल इंटर्नशिप का बन जाते हैं। इसके अलावा जो है टोटल आवर्स थ्योरी के लिए जो इंस्ट्रक्शन वगैरह, उसमें से आपने 200 आवर्स जो है वो क्लासेस वगैरह के लिए देने होते हैं। क्लिनिकल रोटेशन आपका जो है वही 46 वीक्स ही होते हैं।
اورینٹیشن کے ساتھ اس میں ہے. اورینٹیشن آپ کو سکھائے جاتے ہیں اس باقی چیزوں کے میں, اور ایگزامینیشن پریپریشن کے لیے وہی جو ہم نے بات کی کہ 2 ویکس آپ کے پاس ہوتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں کہ بریک آف دا کلینکل ایکسپیرئنس, اگر آپ دیکھیں نا, آپ لوگوں نے یہ بھی سنا ہوگا کہ کون سا ہاسپٹل ایلیجیبل ہے. تو ابھی ہم اس پوائنٹ پہ پہنچ گئے. وہ ہاسپٹل ایلیجیبل ہے جس ہاسپٹل میں آپ کے پاس یہ سارا ڈیٹا موجود ہو, یہ سارا یونٹس اس ہاسپٹل میں موجود ہوتا ہے. کون کون سا ہے وہ؟ نمبر 1 اورینٹیشن. وہ ہاسپٹل میں آپ اورینٹیشن کریں گے اور وہ اورینٹیشن آپ کی 2 ویکس ہوں گے. ٹھیک ہے, تو 2 ویکس اپنے پاس لکھیں. میڈیکل نرسنگ ایڈلٹ, یعنی میڈیکل وارڈ ہونا چاہیے ایڈلٹ کا, وہاں پر 4 ویکس آپ نے گزارنے ہیں, نرسنگ کیئر آپ نے وہاں دینی ہے. پھر سرجیکل وارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے, سرجیکل پورے یونٹ ہونا چاہیے جس میں 4 ویکس جو ہے وہ آپ گزاریں گے, یعنی 1 منتھ. آپس انگائنی میں آپ نے 4 ویکس گزارنا ہے, یعنی 1 منتھ گزارنا ہے. پیڈیاٹرک بچوں کا جو چلڈرن وارڈ ہے, جو پورا سیٹ اپ ہے, پیڈز آئی سی یو ہے, پیڈز ان آئی سی یو ہے, تو وہاں پر آپ نے گزارنا ہے 8 ویک یعنی 2 منتھ. سائیکیٹرک نرسنگ میں آپ نے گزارنے ہیں 4 ویکس. نرسنگ مینجمنٹ, یعنی آپ ٹی ایل کے ساتھ, ہیڈ نرس کے ساتھ, مینیجر کے ساتھ آپ جو ہے وہ کلینکل اورینٹیشن ٹائم گزاریں گے, وہ ہے آپ کے پاس 4 ویکس جو کہ 1 منتھ ہے. اس کے علاوہ 16 ویکس آپ کے پاس بچتے ہیں, تو 16 ویکس آپ نے گزارنے ہیں میڈیکل اور سرجیکل آئی سی یو میں, سی سی یو میں, ایمرجنسی اینڈ ٹراما میں, آپریٹنگ اینڈ ریکوری روم میں, انکالوجی نرسنگ. ان سب میں آپ نے 16 ویکس جو ہے وہ گزارنے ہیں. ٹوٹل آپ کے پاس بچ جائیں گے 46. ٹھیک ہے, 2 ویکس اورینٹیشن, 4 ویکس آپ کے پاس میڈیکل نرسنگ, 4 ویکس آپ کے پاس سرجیکل نرسنگ, آپس ان گائنی 4 ویکس, پیڈیاٹرک نرسنگ 8 ویکس, سائیکیٹرک نرسنگ 4 ویکس, نرسنگ مینجمنٹ 4 ویکس. اور جو ایریا آف چوائس ہے, جس طرح سرجیکل, میڈیکل آئی سی یو, ایمرجنسی اینڈ ٹراما, سی سی یو, پیڈز آئی سی یو, آپریٹنگ اینڈ ریکوری, انکالوجی, یہ ٹوٹل آپ کے پاس 16 ویکس آپ نے یہاں گزارنے ہیں. تو ٹوٹل 46 ویکس ہی جو ہے وہ یہ بن جائیں گے. ٹھیک ہے, اور یہ اس میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ پریسپٹر ہوں گے, کیونکہ ڈفرینٹ ایریا میں جب آپ جاتے ہیں تو ڈفرینٹ ایریا میں آپ کے ساتھ ڈفرینٹ پریسپٹرز ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پر جو سینئر نرسز ہوتے ہیں نا, وہی آپ کے پریسپٹر ہی بنیں گے. تو ہر ایریا کا الگ آپ کا پریسپٹر ہوگا. ٹھیک ہے, ہر ایریا سے ڈفرینٹ جگہوں سے پھر آپ کا رپورٹ جاتا ہے. وہ جہاں جو نرسنگ سپروائزر یا جو ہیڈ ہوتا ہے اس کے پاس سارے رپورٹس پہنچ جاتے ہیں کہ فار ایگزامپل اس نے آئی سی یو میں کام کیا ہے, اس نے پیڈ میں کام کیا ہے, اور اس کا یہ رپورٹس ایک سی بی او ٹائپ کا کمپٹنسی بیس اورینٹیشن کا ایک بک ہوتا ہے, وہ بنایا جاتا ہے. تو وہ آپ نے لے کے جانا ہے, اور جب آپ وہ لے کے جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کو ایک سرٹیفکیٹس مل جاتے ہیں, اور وہ سرٹیفکیٹ ہے انٹرنشپ سرٹیفکیٹ, جس کے بیس پہ جا کے آپ کیا کرتے ہیں کہ پھر آپ جا کے جو ہے وہ لائسنس لے سکتے ہیں. تو یہ پورا طریقہ کار ہے, اور یہ ٹوٹل کریڈٹ آورز ہے. پھر بھی اگر آپ لوگوں نے کچھ پوچھنا ہے تو آپ ضرور مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اور کل ہم بات کریں گے کہ اس ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ, یعنی جہاں سے آپ نے نرسنگ کیے ہیں, اس کا کیا کام ہوتا ہے انٹرنشپ میں, اور باقی چیزوں پہ جو ہے ہم بات کریں گے. لیکن مین یہی ہے کہ آپ کا آج ہم نے یہ ڈسکس کیا کہ ٹوٹل کریڈٹ آورز کتنے ہیں, کون کون سے ایریا میں جو ہے آپ نے وہ ٹائم گزارنے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہاں پر پریسپٹر کیا ہوگا, آپ کو اس کے بعد جو ہے وہ کس طریقے سے جو لائسنس ہے اور جو سرٹیفکیٹ ہے وہ کس طریقے سے مل جائے گا. تو یہ ہمارا 3rd سیشن ہے. لاسٹ جو کہ 4th سیشن ہے وہ کل ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے, اور اس 4th سیشن میں ہم نے یہ ڈسکس کرنا ہے کہ جو آپ کی نرسنگ انسٹیٹیوٹ ہے اور آپ کا جو انسٹیٹیوٹ جہاں پر آپ انٹرنشپ کرنا چاہتے ہیں, یعنی جو ہاسپٹل ہے, تو ان کا کیا رول ہے, کیا کتنا انوالومنٹ ہے, اور کس طریقے سے جو ہے آپ وہاں پر انٹرنشپ کریں گے, اور ان کے رول کیا ہے, رسپانسبلٹی کیا ہے, اور ایز انٹرنلی آپ کا کیا رول ہے اور کیا رسپانسبلٹی. تو اس پر جو ہم بات کریں گے نیکسٹ سیشن میں, جو کہ ہمارا ہوگا سیشن 4. اور اگر آپ لوگوں کو فیس بک پہ بالکل سیکوینس سے نہیں ملتا تو آپ میرے یوٹیوب چینل ہے کاکا خیل ایجوکیشن ہب, اس میں جا کے جو ہے آپ
دیکھ سکتے ہیں اور وہاں پر اینی ٹائم آپ کے پاس اویلیبل ہے. تھینک یو جی, اللہ حافظ.